بسم اللہ الرحمن الرحیم، سوال کیا گیا ہے کیا مردوں کو انگوٹھی پہننا جائز ہے؟ تو سامعین میں آپ کو بتلاؤں، ہاں مرد کے لیے ایک انگوٹھی پہننا چاندی کی جائز ہے، سونے کی نہ ہو۔ بہت سے مرد جو ہیں سونے کی انگوٹھی بنوا بنوا کے پہنتے ہیں، تو سونے کی نہیں صرف چاندی کی ہو، اور اس کی بھی ایک مقدار ہے 4.5 ماشا وزن سے اس کا وزن زیادہ نہ ہو، 4.5 ماشا وزن کی ہو اور ایک نگ والی ہو۔ یہ نگ جو ہے کئی نگ بھی چل رہے ہیں آج کل انگوٹھیوں میں، تو وہ بھی جائز نہیں ہے۔ ایک نگ والی چاندی کی ایک انگوٹھی 4.5 ماشا کی مرد کے لیے پہننا جائز ہے، اس کے علاوہ کسی بھی دھاتو کی مرد نہیں پہن سکتا۔